میری بہنوں اب ان معصوم بچوں کی صحیح تربیت کرو، ان کو ٹی وی والا مت بناؤ، ان کو موبائل والا مت بناؤ۔ یہ کیوں کہہ رہا ہوں سن لو۔ میں ایک گھر میں گیا مولانا، ایک گھر میں گیا، 6 مہینے کا بچہ بہت رو رہا تھا، خاموشی نہیں بیٹھ رہا تھا، تو میں نے فوراً چلا کر کہا کہ یہ کیا ہو گیا، دیکھو اس کا پیٹ دکھ رہا ہے، کیا دکھ رہا ہے، اس کو دوا دو، اس کو خاموش بٹھاؤ۔ تو اندر سے عورت نہیں چل رہی، مفتی صاحب ٹینشن مت لو، دیکھو ابھی خاموش بیٹھ جائے گا۔ فوراً لائی موبائل اس کے ہاتھ میں تھمائی، وہ 6 مہینے کا بھی خاموش بیٹھ گیا۔ کچھ سمجھے اشارہ ہے؟ یعنی عورتیں کیا کر رہی ہے، بچوں کے ہاتھ میں کیا دے رہی ہے؟ موبائل، اینڈرائڈ موبائل۔ موبائل میں سن لو، بڑی خطرناک بات کہہ رہا ہوں کہ موبائل میں آپ کو معلوم نہیں انٹرنیٹ شروع ہے۔ یہ شیطانوں نے انٹرنیٹ پر مولانا، شیطانوں نے 4,37,000 گندی ویب سائٹس انٹرنیٹ پر ڈال کر رکھا ہے۔ آپ نہیں بھی چاہیں گے تو بھی آپ کے موبائل کا انٹرنیٹ چالو ہے، تو آپ کی نگاہوں کے سامنے ننگی عورتیں، گندی تصویریں اور گندی ویڈیو آپ کے ہاتھ میں آئے گی۔ آپ اپنے بچوں کو اینڈرائڈ موبائل دے رہے ہو، وہ اس میں گیم کھیل رہے ہیں۔ ارے میرے یارو، او میرے جوانوں، او میری بہنوں، تم کو خبر بھی نہیں ہے کہ تمہارا بچہ گیم کھیل رہا ہے، اس کا نیٹ شروع ہے اور اس کے نگاہوں کے سامنے ننگی تصویریں اور ننگی فلمیں بھی آ رہی ہیں۔ یہ ہنسی مذاق کی بات نہیں کر رہا ہوں میرے بھائیو، خدا کے واسطے ان نسلوں کی حفاظت کرو۔ اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ اب بھی موقع ہے، کرو ان اندھیروں کا علاج۔ یہ گناہوں کا مارکیٹ ہے، یہ گناہوں کا دلدل ہے۔ شیطانوں نے ننگے پن کو، زنا کو، حرام خوری کو، بدکاری کو عام کر دیا ہے۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم ہماری ان بچوں کی حفاظت کریں، بچپن سے ان کو گندے راستوں پر نہ ڈالے۔ کیوں؟ او میری بہنوں، گھروں میں نماز پڑھا کرو، مصلی بچھایا کرو، سجدے میں جایا کرو۔ میرا ماننا ہے، ہم نے ایسی ویڈیو بھی دیکھے ہیں کہ 1.5 سال کا بچہ ہے، سنو 1.5 سال کا بچہ ہے نا، ماں اس کی نماز پڑھ رہی ہے، سجدہ کر رہی ہے، تو وہ 1.5 سال کا بچہ بھی، اس کو سجدہ کرنا نہیں آ رہا، مگر وہ بھی کسی طریقے سے اپنی پیشانی کو زمین پر ٹیک رہا ہے۔ تم جیسا عمل کرو گی ویسے تمہارے بچے سیکھیں گے۔ ان بچوں کی صحیح تربیت کرو، ان کی صحیح پرورش کرو۔ بلکہ میں تو ایک آگے بڑھ کر ایک بڑی پیاری بات آ گئی کہ عورتیں بچوں کو بھی ڈراتی ہے اگر بچوں کو، تو عورتیں کیا کہتی؟ دیکھ بھلا وہ سامنے بلی دکھ رہی بھلا، یا ڈراتی تو کیسا ڈراتی؟ دیکھ بھلا وہ سامنے کتا کھڑے لے، اس کے ہاتھ میں ڈنڈا بھی بھلا، ہاں نہیں۔ تو عورتیں کیا کر رہی؟ بچوں کو کیا ڈرا رہی؟ کتے سے، بلی سے، ہے نا، سانپ سے، کیڑے سے، چھپکلی سے، مکوڑوں سے۔ او میری بہنوں، ان کے دلوں میں یہ کتے بلی کا ڈر مت ڈالو، صاف کہہ رہا ہوں، ان کے دلوں میں یہ کتے بلی کا ڈر مت ڈالو۔ اگر ڈر ڈالنا ہے تو تمہارے دل میں بھی، اگر ڈر پیدا کرنا ہے تمہارے دل میں بھی، اور ان نسلوں کے دل میں بھی اگر ڈر پیدا کرنا ہے تو ان کے دلوں میں رب العالمین کا، پروردگار کا ڈر پیدا کرو۔ ان کو بتاؤ کہ میرے پیارے بچے، قرآن پڑھے گا تو اللہ بڑا خوش ہوگا، میرے پیارے بچے نماز پڑھے گا تو اللہ بہت خوش ہوگا، میرے پیارے بچے اگر گندی چیزیں نہیں دیکھے گا اللہ بہت خوش ہوگا، میرے پیارے بچے اگر موبائل میں گیم نہیں کھیلے گا اور کوئی حدیث کی کتاب پڑھے گا، کوئی نبی کا واقعہ پڑھے گا، کوئی صحابہ کا واقعہ پڑھے گا، تو ان کو سمجھاؤ کہ اللہ بہت خوش ہوگا۔ اور میری بہنوں، میرے بھائیوں، ان کو کتے بلے کے ڈر مت ڈالو، اور ان کو اور چوہے اور بلی کی کہانیاں مت سناؤ۔ ان کو اگر تیار کرنا ہے آنے والے فیوچر اور آنے والے مستقبل کے لیے، تو ان بیٹیوں کے سامنے سمیہ کی شہادت کا واقعہ سناؤ، ان بیٹیوں کو فاطمہ کی زندگی سناؤ، ان بیٹیوں کو خدیجہ کی زندگی سناؤ، اور ان معصوم میرے بیٹوں کو بلال کی زندگی سناؤ، اور صحابہ کی قربانیاں ان کو سناؤ۔ ایسے تیار کرو ان کو۔ یہ مدرسے کا جلسہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایسے ان کو تیار کرو، ان کی بہترین تربیت کرو۔ بلکہ آخری جملہ اب اس ٹاپک پر بولتے ہوئے یہ بھی کہوں گا کہ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو، اگر ان کو دنیا کا سارا آرام بھی دے دیا،
بہترین بنگلہ بنا کر دیا. کیوں؟ آج کل لوگوں کی خواہش ہوتی ہے